عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، سبحان الله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے، بے شمار درود و سلام ہم سب کے ہادی و رہنما جناب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم کی ذات گرامی پر ہوں. علماء کرام، بزرگان من، برادران ملت، لائق صد احترام میری ماؤں بہنوں بیٹیوں، یقیناً میں سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے توفیق عطا فرمائی میں اپنے بہت پیارے بھائی حافظ محمد رفیق صاحب کی اس پرخلوص دعوت پر لبیک کہتے ہوئے آپ کے قصبہ نور شاہ میں حاضر ہوا اور یہاں انعقاد پذیر اس دینی پروگرام میں، اجتماع میں شریک ہوا. دعا گو ہوں کہ میرے بھائی کے اس کانفرنس اور پروگرام کے حوالے سے جو پاکیزہ مقاصد ہیں اللہ اپنی رحمت کے ساتھ وہ پورے فرمائے. آپ جس جذبے کے ساتھ یہاں تشریف لائے، اللہ آپ کو اس قدر عظیم عطا فرمائے. ابھی میرے برادر عزیز مولانا سلیمان صاحب، سلمان صاحب، آپ کے سب نے بہت اچھے انداز سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چند نصیحتیں اپنے صحابہ کے لیے بلکہ پوری امت کے لیے وہ آپ نے اصول زندگی سکھایا ہے وہ بیان کر رہے تھے، اللہ انہیں بھی جزائے خیر عطا فرمائے. ابھی مجھے حضرت حافظ صاحب نے یہ ارشاد فرمایا کہ میں نے عظمت قرآن کریم کے حوالے سے آپ کے سب نے چند باتیں عرض کرنی ہیں. دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے شرح صدر عطا فرمائے، زبان کی گرہ کھولے. میں جو چند منٹ آپ کے سب نے حاضر ہوا ہوں، چونکہ میں نے ابھی یہاں سے رنالا خود پہنچ کر وہاں خطاب کرنا ہے، میرا پہلے سے وہاں پروگرام طے شدہ تھا، لیکن حضرت حافظ صاحب کی محبت اور پھر ایک میرے بہت پیارے دوست پروفیسر جاوید افسر
طاہر صاحب ابھی فوت ہو گیا ہے سائی وال آٹھ بجے ان کا جنازہ تھا وہ جنازہ پڑھا کر ابھی آپ خدمت میں حاضر ہوا ہوں تو اس لیے اب تفصیلی بات تو میں آج نہیں کر سکوں گا انشاءاللہ آئندہ سال میں آپ سے انشاءاللہ وعدہ کرتا ہوں کہ اس کا تفصیلی بیان ہوگا اب چند منٹوں کی باتیں ہوں گی آپ سے اللہ اسی میں خیر و برکت نازل فرمائے قرآن مجید فرقان حمید کی عظمت کے حوالے سے میں نے قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ اسراء جس کا دوسرا نام سورہ بنی اسرائیل ہے اس کی ایک آیہ مبارکہ مقدسہ طاہرہ آپ کے سب نے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے اس آیت میں اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید کی عظمت خود بیان کر رہا ہے اور یہ فرما رہا ہے کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم کہ اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ قرآن ہادی اور رہنما ہے قرآن ہادی اور رہنما راہ دکھانے والا راہ دکھانے والا رہبری کرنے والا رہنمائی کرنے والا ہے اور اس بات میں کوئی شک نہیں انا کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ بات بالکل سچی ہے بالکل درست ہے حقیقت پر مبنی ہے میں اللہ تیری شان پہ قربان جاؤں تو خالق اور مالک ہے تیرے بارے ہمارا عقیدہ اور ایمان یہ ہے تیری کوئی بات اور اس کی کوئی زیر و زبر بھی کبھی غلط نہیں ہو سکتی مگر اس کے باوجود میرے اللہ ہمارے اوپر رحم فرماتے ہوئے مہربانی کرتے ہوئے یہ فرما رہا ہے تاکہ ہمیں یقین ہو اور پختہ یقین جس کو ہم ایمان کہتے ہیں کہ کوئی تردد نہ رہے تذبذب نہ رہے کوئی ذہن میں شک و شبہ نہ رہے اللہ کی ہر بات سچی ومن اصدق من اللہ حدیثا میرے اللہ سے بڑھ کر کوئی سچ بولنے والا کائنات میں نہیں ہے اس کائنات میں سب سے بڑا صادق سب سے بڑا سچا اگر کوئی ہے تو میرا اللہ خود ہے اور پھر میرے نبی کریم رؤوف الرحیم صادق و امین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے تو آپ نے فرمایا ان ھذا القرآن بے شک یہ قرآن جو قرآن اللہ نے ہمیں عطا کیا اندازہ لگائیں 124,000 نبی رسول پیغمبر اور ان کے صلحاء صحابہ امتی دنیا میں تشریف لاتے رہے اور اللہ کے دین کے لیے بے شمار قربانیاں دیتے رہے حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال اللہ کی توحید کو سنایا ہے 950 سال اتنی قربانی ایک پیغمبر کی بات ہو رہی دیگر نبیوں کی قربانیاں الگ لیکن اللہ نے یہ قرآن نہ کسی نبی کو عطا کیا نہ کسی پیغمبر کو عطا کیا نہ کسی کے امت کو عطا کیا اللہ نے اس کو سنبھال کر رکھا محفوظ رکھا چھپا کر رکھا فی کتاب مکنون اور جب آئی آمنہ کے لال کی باری عبداللہ کے چاند کی باری سیدہ فاطمہ کے بابا جان کی باری حسنین کریمین کے نانا جان کی باری ہم سب کے ہادی و مرشد جناب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری اور ہماری باری اللہ نے یہ قرآن اپنے محبوب کو عطا فرما دیا حمیم والکتاب المبین والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين الله فرماتے ہیں وما علمناه الشعر وما ينبغي له وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين ألف لام را تلك آية
مبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين اللہ فرماتے ہیں ہم نے آپ کو قرآن جیسی عظیم کتاب عطا فرمائی ایسی جامع کتاب ایسی مکمل کتاب ہم نے کسی پیغمبر اور رسول کو بھی نہیں عطا کی اور ایسی کتاب جو قیامت تک کبھی تبدیل نہ ہو سکے ہم نے اگر عطا کی ہے تو صرف اور صرف عبداللہ کے چاند کو عطا کی ہے اللہ اکبر اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورزيت لكم الإسلام آپ تھک تو نہیں گئے ہیں کہ سردی نے مدول چڑھے اتنے تکبیر شان صحابہ عظمت صحابہ سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری او عظمت قرآن دا بھی نعرہ لاؤ نا عظمت قرآن جڑا موضوع چل دے پہ ہے اللہ کے قرآن کی عظمت شان قرآن ہمت ہے قرآن سننے کی جذبہ ہے قرآن سننے اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورزيت لكم الإسلام ورزيت لكم الإسلام دينا یہ کتاب مکمل کتاب ما فرطنا فی الکتاب من شیء اللہ فرماتے ہیں ہم نے کوئی تشنگی نہیں چھوڑی اس کتاب اللہ میں ہر شے ہم نے اس میں بیان کر دی ہر علم اس میں بیان کر دیا جو بھی نافع علم ہے نفع پہنچانے والا وہ ہم نے قرآن میں بیان کر دیا اب غوطہ زن ہونا ہمارا فرض ہے ڈونڈے تلاش کریں اللہ اکبر اور پھر فرمایا میرے اللہ پاک نے انا نحن نزلنا الذکر وانا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون اس قرآن کو نازل بھی ہم نے کیا اور قیامت تک اس کی حفاظت بھی ہم خود کر کے دکھائیں گے یہ اللہ کی حفاظت ہے نا نور شاہ میں آپ جا کے دیکھیں سینکڑوں تمہیں قرآن کے حافظ مل جائیں گے راوی کا علاقہ راوی کی زبان بولنے والے عربی زبان نہیں جانتے انا انزلنا قرآنا عربیا عربی قرآن اور پنجابی ماں باپ کے بچوں کی زبانوں پہ اللہ کیسے جاری فرما دیتا ہے یہ حفاظت قرآن کے طریقے میرے اللہ کے تو یہ وہ قرآن ان ھذا القرآن یہ قرآن آیا تو اللہ نے ساری کتابوں کو منسوخ کر دیا اب سب پہ مہیمن نگران مصدق لما بین یدی سب کی تصدیق کرنے والا ایک ہندو شاعر کون شاعر ہندو مسلمان نہیں اس کا نام تھا چودھری کوثر رام دلو چودھری دلو رام کوثری یہ اس کا نام تھا چودھری دلو رام کوثری وہ کیا کہتا ہے قرآن کے بارے میں اور نبی پاک صاحب قرآن کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہتا ہے عظیم الشان ہے شان محمد خود خدا ہے مر
مرتبدان محمد عظیم الشان ہے شان محمد خود خدا ہے مرتبہ دان محمد کتب خانے کیے منسوخ سارے كتب خانے کیے منسوخ سارے كتاب حق ہے قرآن محمد بتاؤں کونسری کیا مشغل ہے اپنا بتاؤں کونسری بتاؤں کونسری کیا مشغل ہے اپنا میں ہوں ہر دم سنا خان محمد وہ کہتے ہیں اللہ کے قرآن نے آ کر گویا سارے کتب خانے ہی منسوخ کر دیئے اب قیامت تک پرچم لہرائے گا تو قرآن کیا لہرائے گا اب پرچم لہرائے گا تو صحب قرآن کیا لہرائے گا یہدی للتی اقوام یہ قرآن ہادی ہے یہ قرآن رہنما ہے راستہ دکھاتا ہے راستہ اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح ابن حبان جیسے صحیح بخاری کتاب نے حدیث پاک اسی طرح صحیح مسلم ہے اسی طرح ایک کتاب اس کا نام ہے صحیح ابن خزیمہ اور ایک کتاب کا نام صحیح ابن حبان امام ابن حبان کی وہ کتاب صحیح ابن حبان میں یہ حدیث مروی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم نے فرمایا انا تارک فیکم کتاب اللہ میں تمہیں اللہ کا قرآن دے کے جا رہا ہوں ہوا حبل اللہ اور یہ اللہ کے مضبوط رسے کا نام ہے مضبوط سہارے کا نام ہے حبل اللہ یہ اللہ کا مضبوط سہارا طرفہ بیعیدیکم و طرفہ بید اللہ اور اس رسے کا ایک کنارہ مسلمانوں تمہارے ہاتھ میں ہوگا اور ایک اس کا سرہ میرے اللہ کے پاس ہوگا گویا جب انسان قرآن کا سہارا پکڑتا ہے تو اللہ کا سہارا پکڑتا ہے چونکہ قرآن من دون اللہ نہیں ہے قرآن اللہ کے سوا نہیں ہے قرآن غیر اللہ نہیں ہے بات سمجھ رہے شمس قمر سورج چاند ستارے جنت آسمان زمین نباتات تجلیات برقیات جنات ملائکہ یہ سب کے سب اللہ کے سوا ہیں ما سوا اللہ ہے غیر اللہ ہے من دون اللہ ہے خلق اللہ اللہ کی مخلوق ہے لیکن قرآن اللہ کی مخلوق نہیں ہے صفت من صفات اللہ یہ اللہ کی صفت ہے یہ اللہ کی کلام ہے یہ کلام اللہ صفت من صفات اللہ بات سمجھ آ رہی یا سمجھ آ رہی توجہ ادھر رکھنی ہے ادھر میرے والے اگر انج بیکھو گئے موتی تقریب فوراں بند کرنا چند منٹ کرنی ہوئی ختم کرنا اللہ اور رسول کی میں کبھی بے ادبی نہیں انہیں دیتا اپنی تقریر میں آپ سب نے ادھر دیکھنا ہے میری طرح یہ میرا ادب نہیں ہے اللہ کے قرآن کا ادب ہے کملی والے کی ذات اور ان کے فرمان کا ادب ہے سب کی توجہ ادھر ہوگی میں جاؤں گا ساتھی آئیں گے کسی نے نہیں دیکھنا ادھر آپ ادھر دیکھیں جو یہاں بیان ہو رہا ہے توجہ فرمائیے اللہ کیا فرما رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ کے سہارے کا نام ہے قرآن اللہ کے مل کے بولیں یہ رہنما ہے جب بندہ قرآن کا سہارا پکڑتا ہے تو یوں سمجھئے جیسے اس نے خود میرے اللہ کا سہارا پکڑ لیا اور اللہ کا سہارا یہ مضبوط سہارا ہے اللہ کا سہارا مل کے بولیے اللہ کو جزائے خیر دے بڑا اچھا سپیکر یا توڑا بڑا اچھا بڑا خیال کر دے پہ اللہ تو نظر دے یہ مضبوط سہارا یہ قرآن میں اللہ نے فرمایا سناوا اللہ کا قرآن سناو فضل رفیق انشاءاللہ قرآن سننا ہے انشاءاللہ نعرہ تکبیر
عظمت قرآن عظمت قرآن حضرت علامہ سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری حضرت علامہ سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری مضبوط سہارا اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں لا اقرا فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله فرماتے ہیں فقد استمسك بالعروة الوثقى قرآن سے رشتہ جوڑ لینے والے وہ تو اللہ کے مضبوط ترین سہارے کو پکڑ لیتے ہیں اور پھر کیا ہوتا ہے اللہ ولی الذین آمنوا اللہ قرآن والوں کو اپنے دوست بنا لیتا ہے یہ میں نے جملہ کہا نا کہ اللہ قرآن والوں کو اپنے دوست اور ولی بنا لیتا ہے تو میں نے جوش خطابت میں نہیں کہہ دیا یہ قرآن کی آیت کی روشنی میں بھی کہا ہے اور خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے صحیح ابن حبان میں یہ حدیث ہے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اہل القرآن ہم اہل اللہ و خاصتی اہل القرآن ہم اہل اللہ اہل القرآن ہم اہل اللہ و خاصتہ جو قرآن والے ہوتے ہیں وہ اللہ والے ہوتے ہیں اور حدیث پاک آخری لفظ کا میں جب ترجمہ اور معنی بتاؤں گا تو آپ ایمان کی بلندیوں پہ پرواز کریں گے دازنا کے ادھار کرنا اگلے سال تو لمبی تقریر سنانی انشاءاللہ اللہ اور پانچ منٹ اللہ تو سلامت رکھے پانچ منٹ اور بیان کرنا وَخَاسَتُهُ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو قرآن والے ہوتے ہیں یہ اللہ والے ہوتے ہیں وَخَاسَتُهُ اور اللہ کے خاص الخاص ہوتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر عظمت قرآن شان اللہ شان اولیاء حضرت علامہ ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب اللہ والے قرآن والے اللہ کے ولی بن جاتے ہیں اللہ ولی الذین آمنوا اللہ ایمان والوں کا دوست بن جاتا ہے یخرجہم من الظلمات الی النور انہیں اللہ خود اندھیروں سے نکال کر لا کے نور میں کھڑا کر دیتا ہے اللہ روشنی میں کھڑا کر دیتا ہے ایمان کی وادی میں کھڑا کر دیتا ہے یقین کی بلندی پہ کھڑا کر دیتا ہے وہ زندگی ٹامک ٹوئیاں مار کر نہیں گزارتے تردد تذبذب سے زندگی نہیں گزارتے آج کچھ اور بات کہہ دی کل کو کچھ اور بات کہنا پڑی ایسا نہیں کرتے اللہ ان کو ہمیشہ ایک ہی حق کی رہنمائی فرماتا ہے اللہ کا قرآن اللہ والے جو ہوتے ہیں بیداری کے عالم میں تو بیداری کے عالم میں جاگ رہا انسان اللہ تو اولیاء کی شان یہاں تک بیان کر رہا ہے الا ان اولیاء اللہ الا ان
عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. میرے اللہ فرماتے جو میرے دوست ہوتے ہیں میرے ولی لہم البشرا فی الحیات الدنیا جب وہ رات کو سوئے ہوتے ہیں تو میں اللہ انہیں خواب میں رہنمائی کر دیتا ہوں. سوئے ہوئے نیند کے اندر بھی اللہ ان کی دوستی نہیں چھوڑتا. انہیں بعض اوقات کوئی فیصلہ کرنے میں سوچو بچار کا مرحلہ ہوتا ہے کہ کام کروں یا نہ کروں, رات سوتے ہیں تو اللہ خواب میں رہنمائی فرما دیتا ہے. یا قرآن میں اللہ نے بیان فرمایا لہم البشرا فی الحیات الدنیا کے دو معانی میں سے ایک یہ معنی ہے کہ جب وہ سوئے ہوتے ہیں اللہ خواب میں خوشخبریاں عطا کر دیتا ہے, اللہ اچھے خواب دکھا دیتا ہے. اللہ اکبر. تو میں عرض کر رہا تھا اللہ فرما رہے ہیں ان ھذا القرآن یہدی للتی ھی اقوم, یہ قرآن میرا رہنما, قرآن میرا. آپ تو پتہ نہیں کتنے سالوں سے یہ کانفرنس سن رہے ہیں. میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام صحرا میں کھڑے قرآن پڑھ رہے تھے, نخلستان میں قرآن پڑھ رہے تھے, اور قریب سے کافر اور مشرک جنات کا ایک گروہ گزر رہا تھا. ان کے کانوں میں نبی پاک کی زبان اطہر سے قرآن کی میٹھی میٹھی تلاوت سنائی دے گی. وہ وہیں سے پلٹ آئے اور آ کر اللہ نے وہ پورا نقشہ کھینچا. وہ کیا کہتے ہیں وَإِصَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ وَإِصَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَزَرُوهُ قَالُوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللہ فرماتے ہیں پہلی بار جنات نے آ کر نبی پاک سے قرآن سنا تو ایک بار ہی قرآن سن کر جنات کو سمجھ کیا آئی, جنات کو کیا سمجھ آئی؟ وہ کہتے ہیں یہدی الی الحق و الی طریق مستقیم, کہ قرآن تو رہنمائی کرتا ہے, قرآن تو رہنما ہے, قرآن رہبر ہے, قرآن ہادی ہے, قرآن تو ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور کیا دکھاتا ہے کون سا راستہ؟ الی الحق, حق کا راستہ دکھاتا ہے. و الی طریق مستقیم, طریق مستقیم دکھاتا ہے. اللہ اکبر. یہ جنات نے ایک بار قرآن سنا اس نتیجے پہ پہنچے. اللہ اکبر. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا انا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا
کیا کہہ رہے ہیں، یہدیل رشد، یہ تو بلائی کا راستہ دکھاتا ہے. قرآن کیا دکھاتا ہے؟ اس راستے کی رہنمائی کرتا ہے جو راستہ بلائی کا، خیر کا، عقل کا، بصیرت کا، فراست کا، رشد و ہدایت کا راستہ ہے. قرآن اتنا مضبوط راستہ دکھاتا ہے، یہدی للتی اقوم، جس میں کوئی نہ ایچ پیچ ہے، نہ اونچ نیچ ہے، صراط مستقیم ہے. جو قرآن راستہ دکھاتا ہے وہ راستہ صراط، مل کے بولیں صراط، ذرا بلند آواز سے بولیں، وہ صراط مستقیم ہے. اللہ اکبر. اب جنات نے قرآن سنا ایک بار، اور وہ جنات ایک بار قرآن سن کر خود خطیب بن گئے. آپ نے بڑے مولویوں کی، علماء کی، خطباء کی تقریریں سنی، لیکن میرا خیال آپ میں سے کسی نے بھی جنات میں سے کسی جن خطیب کی تقریر نہیں سنی. نہیں نا سنی؟ سناوا. لوگوں کا ذہن چ ہوتا نا کہ سیدہ کو جن ہو دے رہے، اسی الحمدللہ کڑ چھڑی دے رہے. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن زندہ باد، عظمت قرآن زندہ باد، شان اولیاء اللہ زندہ باد، حضرت علامہ سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری زندہ باد. اللہ کے قرآن میں بڑی طاقت ہے، اللہ کے نام میں بڑی طاقت ہے. اللہ کی قسم، بندہ یہاں سے اللہ کا نام ہی لے لے نا تو سارے شیطان بھاگ جاتے ہیں. شیطان کی کیا جرت ہے کہ اللہ کے نام کے سامنے کھڑا رہے. بس مسئلہ صرف یہ کہ یہاں سے پڑھا کرو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہاں سے پڑھا کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنات میں سے ایک جن نے آ کے تب تقریر کی نا اپنی قوم کے پاس، تو ابھی اس کی قوم مسلمان نہیں ہوئی تھی، ابھی اس کی وہ قوم کافر تھی اور مشرک تھی. مگر اس جن نے نبی پاک سے جو سیکھا نا دین، اور تقریر کرنے کا جو طریقہ سیکھا، اور جو قرآن سمجھا، اس کے مطابق اس نے آ کے اپنی قوم کو جو تقریر کی، حالانکہ وہ قوم مسلمان قوم، مل کے بولیں، وہ ابھی جنات مسلمان نہیں ہوئے تھے، ابھی وہ کافر اور مشرک تھے. مگر اس جن خطیب نے جو رسول اللہ کا شاگرد ہے، نبی پاک کا تلمیذ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی درسگاہ کا متعلم ہے، طالب علم ہے، اس نے جو تقریر کی نا اپنی قوم کے پاس آ کر، کیا کی؟ کہتا ہے یا قومنا. کیا کہتا ہے؟ اے ہماری قوم، اے ہماری قوم. اچھی بولو. تو جی ساڈا دور ہوں تو ساڈے کوئی بندہ ہندوؤں کے سامنے تقریر کردیا، سکھاں کے سامنے تقریر کردیا، دوسرے غیر مسلمان سامنے تقریر کردیا، کتے کہہ بندہ ہے کہ اے ہماری قوم، تو پھر اندا کی پلا ہے؟ سویرے سوشل میڈیا انہیں گھر باج پہنچنا سی، سوشل میڈیا پہلے پڑیا ہونا سی، لالا لا چکی ہونی سی انہوں نے. اللہ ہمیں علم عطا فرما اور علم نافع عطا فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انا نسالک علما نافعا، اللہ ہمیں وہ علم چاہیے جو نفع بخش. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے پناہ مانگا کرتے تھے اس علم سے، اللہم انا نعوذ بک من علم لا ينفع، یا اللہ ہمیں وہ علم نہیں چاہیے کہ جو علم تو ہو مگر نفع بخش نہ ہو، الٹا قوم کو نقصان پہنچائے. تو ایک تو نیم خاندہ، یا بالکل ہی جاہل، یا دین سے بالکل بے خبر، یا بعض اوقات اسناد اور ڈگریاں بھی ہوتی ہیں لیکن ادھر دل میں وہ چیزیں نہیں ہوتی جو ہونی چاہیے بحیثیت ایک مسلمان اور مبلغ. وہ چیزیں کیا ہیں؟ نبی پاک کے بارے میں اللہ نے کیا فرمایا کہ آپ کے جو صحابہ اتنی بڑی تعداد میں، مولوی صاحب چلے گئے، نوجوان تقریر کر رہے تھے کہ بیٹھے نے چلے گئے، انہوں نے نام دسیا اپنا، سلمان فارسی. سلمان فارسی، اب جس صحابی کے نام پہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالی، رضی اللہ تعالی عنہ، وہ فارس کے رہنے والے تھے، ان کی زبان عربی نہیں تھی، فارسی تھی.
ایک صحابی حضرت صہیب رومی، وہ رومی تھے، رومی زبان تھی، عربی نہیں تھی. جناب بلال حبشی، حبشی تھے، افریقی تھے، وہ بھی عربی نہیں تھے. ابو ہریرہ مکہ مدینہ کے نہیں تھے، یمن کے تھے. پتہ نہیں کہاں کہاں کے رہنے والے صحابہ، تہذیبیں الگ الگ تھیں، زبانیں الگ الگ تھیں، مگر سب کے سب نبی پاک کے جان اثار کیوں بن گئے؟ اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں، فبیما رحمت من اللہ، فبیما رحمت من اللہ لنت لہم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله. اے میرے محبوب کریم علیہ السلام، یہ جو آپ کے صحابہ کی اتنی بڑی جماعت اتنی تھوڑی مدت میں تیار ہو گئی ہے نا، ایک لاکھ اور کئی ہزار صحابہ بن کے جان نثار، تو یہ اس لیے بن گئی کہ آپ کی زبان میٹھی ہے، آپ کی زبان ہے اور آپ کا دل دوسروں سے پیار کرنے والا ہے، ہمدردی کرنے والا ہے. تو جن نے جو تقریر کی کیا کہا، او مشرکو، اسی ہوں تو اسی ایویں آواز کرنا سی، او فلانے ہو، یہ کوئی تقریر تقرور نہیں، یہ سب دین کے ساتھ مذاق ہے. اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے. یہ تو کلمہ گو ہے، یہ تو نبی پاک کا کلمہ پڑھنے والے. کوئی اہل حدیث ہے، اہل سنت ہے، دیوبندی ہے، بریلوی ہے، شیعہ ہے، سب مسلمان ہیں، سب نبی پاک کا کلمہ پڑھتے ہیں. آپ ان کے بارے میں یہ لب و لہجہ اختیار کریں تو یہ اللہ رسول کی تعلیم کے خلاف ہے. ان سے سب سے کہیں کہ آپ ہماری قوم ہیں، آپ ہمارے اپنے ہیں، آپ ہمارے بھائی ہیں، آپ ہمارے، مل کے بولیں. آج پاکستان کو کسی دشمن سے اتنا خطرہ نہیں ہے. اللہ ہماری پاک فوج کو سلامت رکھے. دنیا کی سب سے بہترین فوج اگر کسی ملک میں ہے تو پاکستان ہے. پاک فوج جیسی فوج کہ جن کا نصب العین ایمان، تقویٰ، جہاد فی سبیل اللہ، یہ فوج صرف اور صرف پاک فوج ہے. انشاءاللہ ان کے ہوتے ہوئے اللہ کے فضل و رحمت کے ساتھ ہمیں دشمن کا کوئی ڈر نہیں ہے. ہمیں خطرہ ہے تو اپنی صفوں کے اندر جو اختلاف اور انتشار ہے، ہمیں اس سے نقصان پہنچ رہا ہے، ہم نے اس نقصان کو روکنا ہے. کہہ دیں انشاءاللہ، اونچی بولو انشاءاللہ. جو مولوی لڑاتے ہیں آ کر، ان کو اللہ ہدایت عطا فرمائے. یہ بہت بڑا گناہ کا کام ہے. ہم نے پیغام پاکستان ایک قومی بیانیہ ایوان صدر میں بیٹھ کے ترتیب دیا، تمام مکاتب فکر کے علماء، اہل حدیث، دیوبند، بریلوی، اہل تشیع، ہم سب جمع ہوئے اور ہم نے 2200 علماء تھے، ہم سب نے اس پہ سائن کی اور اس پہ لکھا ہے کہ جو بھی کلمہ پڑھ لیتا ہے وہ مسلمان ہوتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ کسی نے کی جناب ایک اجازت مل گئی کہ وہ کبھی کافر ہے، آ مشرک ہے، آ گستاخ ہے. یہ باتیں اب پاکستان میں نہیں ہوں گی انشاءاللہ. سب بھائی ہیں ہم ایک دوسرے کے، ایک دوسرے ہمیں پیار ہے، محبت ہے، ہم نے کٹھے رہنا ہے، ہم نے اس ملک کو مضبوط بنانا ہے، اس قوم کی صفوں میں اتحاد پیدا کرنا ہے. ہم سب نبی پاک کی امتی ہیں. یاد رکھیے یہ فرقے نہیں ہیں. فرقہ پتہ کسے کہتے ہیں؟ فرقہ جب اصول دین کو چھوڑ کر کوئی نئی بات بنا کھڑی کرے تو وہ ہوتا ہے فرقہ. ہمارے اصول دین کیا ہیں؟ پانچ نمازیں، رمضان کے روزے، حج بیت اللہ، زکوٰۃ کی ادائیگی. اب میں آپ سب سے پوچھتا ہوں، اس مجمع میں تمام مکاتب فکر کے لوگ بیٹھے ہوں گے، میں آپ سب سے پوچھتا ہوں، تمام مسالک کے لوگ کتنی نمازیں پڑھتے ہیں؟ حتیٰ کہ جڑے شیعہ ہیں نا، اسی مشہور کیتا ہے کہ وہ تین پڑھتے ہیں، وہ تین نہیں پڑھتے، نمازاں بھی پانچ ہی پڑھتے ہیں، زور اثر دی کٹھی کر دے نے، مغرب عشاء دی کٹھی کر دے نے. تو کنیاں نمازاں سارے مسلمان پڑھتے ہیں؟ اونچی بولو. اگر کوئی دنیا میں گروہ پیدا ہو جائے جو کہے کہ نہیں نمازیں جی چھ ہیں، تو یہ فرقہ بنے گا.
کوئی یہ کہہ دے کہ نمازیں چار ہیں یہ فرقہ بنے گا. اب سارے مسلمان جب نماز پڑھتے ہیں تو اپنا رخ کس طرف کرتے ہیں؟ ساری جماعتاں دے جا کے محراب دیکھ لو نا, ساری مسجداں دے کدھر نو محراب نے, قبلے نو. اور ہمارا سب کا قبلہ بیت اللہ ہے. روزے جو فرض سمجھ کے ہم رکھتے ہیں کس مہینے کے؟ اچھی بولو. کوئی مسئلہ کے غیر جڑا کہے کہ نہیں جی اسی رمضان دے روزے نہیں رکھنے, اسی تو محرم چ رکھ لیں گے, ساڈے فرضی روزے ربیع الاول چ ہوندے. کوئی کہندا ہے تو اصول دین پہ ہم کٹھے ہیں. کتنے روزے ہیں؟ 29 یا 30 پورے رمضان کے. اور حج بیت اللہ کس مہینے میں ہم کرتے ہیں؟ کیوں جناب, کسی مسئلہ کسی مسئلے کا اختلاف ہے گئے کہ نہیں فلانے مہینے جو حج ہوتا ہے؟ وہ سب کہتے ہیں ذوالحجہ میں ایک تاریخ ہے, اور سب کہتے ہیں حج کہاں پہ ہوتا ہے؟ بیت اللہ کے ساتھ. اور جب ساری باتوں پہ آپ کا اتفاق ہے تو میرے بھائیو یہ فرقے نہیں ہیں, یہ مکاتب فکر ہے, یہ مکاتب, یہ علمی باتیں پھر کبھی میں تفصیل سے آپ سے بیان کروں گا. اتنی بات سمجھانی تھی کہ آپ سب بھائی بھائی ہیں, آپ سب اچھی بولو. یہ فرقے بنانے والے مسالک کو فرقے تمہاری زبانیں بناتی, تمہاری کم علمی اور کم فہمی بناتی. لیکن اب یہ دکانیں فرقہ پھیلانے کی ہم پاکستان میں نہیں چلنے دیں گے. کہہ دو انشاءاللہ امت کو اکٹھا کر کے چھوڑیں گے, اور اللہ کے قرآن کے پلیٹ فارم پر, نبی پاک کی محبت کے پلیٹ فارم پر, نبی پاک کی سنت کے اور اتباع کے پلیٹ فارم پر پوری قوم کو متحد کر کے چھوڑیں گے. تو میں عرض کر رہا تھا اللہ فرماتے ہیں ان ھذا القرآن یہدی للتی ھی اقوم, قرآن ہادی ہے. قرآن ذرا زور سے بولیے, قرآن ہادی. نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں, نبی پاک کے بارے میں اللہ نے قرآن کے حوالے سے فرمایا وَكَذَلِكَ أُوحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ. حافظ رفیق تیری محبت اللہ نے قبول کی تھی, میں اتنا بیان کر چھڑے, اے آخری دو آیتیں پڑھ کے میں اجازت چاہنے لگا. اللہ اکبر. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور. اللہ فرماتے ہم نے آپ کو میرے محبوب قرآن عطا کیا, اور ساتھ مثل قرآن بھی عطا کیا. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. میرے محبوب کی سیرت, آپ کی سنت, یہ مثل قرآن ہے. حدیث نبوی مثل أَلَا وَإِنِّي أُوتِيتُ الْكِتَابَ وَمِثْلَهُ مَعَهُ. آقا فرماتے مجھے اللہ نے قرآن بھی عطا کیا اور مثل قرآن بھی عطا کیا. آپ کی سیرت, آپ کی اسوہ حسنہ, آپ کی سنت, آپ کی عطرت, یہ مثل قرآن ہے, تاکہ ہمیں قرآن سمجھ جائے قرآن پہ عمل ہم نے کیسے کرنا. جن دی تقریر ہوتی ساری نہ کٹھی ہونی, کوئی سن لو میں پہلا جملہ یہ سنایا ہے,
جن نے کیا کہا یا قومنا، اے ہماری قوم، اے ہماری قوم، حالانکہ وہ غیر مسلم تھے. پتہ چلا اگر سامنے غیر مسلم بھی ہوں تو تقریر ان کے ساتھ بھی محبت کے ساتھ کرنی چاہیے، محبت کے ساتھ. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام دو نبیوں کو فرعون کے پاس بھیجا اور ان دونوں سے فرمایا اذهبا الى فرعون، فرعون کے پاس جاؤ. فرعون جیسا بندہ سامنے بیٹھا ہو نا، فرعون جیسا شاید دنیا میں نہ پہلے کبھی آئے نہ بعد میں آئے، جس نے یہ کہا ہو کہ انا ربکم الاعلى، کہ میں عام رب نہیں ہوں نعوذ باللہ، میں تو رب اعلی ہوں. اتنا بڑا مجرم فرعون، اللہ ایک نبی نہیں کٹھے دو نبیوں کو بیچ کے ان سے فرما رہا ہے کہ فرعون کے پاس تبلیغ کرنے جاؤ، تقریر کرنے جاؤ، لیکن کس طرح؟ فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا، تم نے فرعون کو بھی جا کے نرم نرم انداز سے تقریر سنانی. کیویں تقریر سنانی ہے؟ نرم. تے تانوں تو پسند ہی نہیں آندیاں. لا میرے جس تقریر چ تے حق ادا ہو گیا. اہل حدیثاں دی مسجد چ بریلویاں دے خلاف، دیوبندیاں دے خلاف، تے انہاں دی مسجداں چ انہاں دے خلاف، انہاں سارے دی مسجداں شیعاں دے خلاف، تے او وی لگے ہن ادھروں، تے پھر بڑا حق ادا ہوندا ہے. اللہ ہم سب کو صحیح مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں قیامت کے دن نبی پاک کے سامنے شرمندہ نہ ہونے دے، ہمیں وہاں نبی پاک کی شفاعت نصیب ہو. میں بہت ساری باتیں کہنا چاہ رہا تھا، انشاءاللہ وہ ادھار کرتا ہوں. انشاءاللہ آئندہ سال اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے، مجھے بھی صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے. انشاءاللہ اگلے سال پھر اکٹھے ہوں گے اور یہ چیزیں یہیں سے ہم بیان شروع کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.